जनाब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मौका पर जो सुखन रहा जाए वो ऐसा है जैसे सोने के सेब रुपहली टोकरियों में सजे हों। जनाब जौहर कानपुरी का खासा ये है कि उन्होंने हालात का नफ्सियाती तजिया किया है और हालात का जय्यद मुतालिया मुहाकमा और तशख्खुस किया है। मैं हालात हाजरा की बेहतरीन अक्कासियां करने वाले शायर जनाब जौहर कानपुरी को इन मिसरों के साथ आवाज दे रहा हूँ कि सूरज ने लिखा है तेरे रुखसार पे मजमून, जुल्फों पे सितारों ने मकालात लिखे हैं। दानिश के सिवा कौन है आए जाने तमन्ना जिसने तेरे दहके हुए हालात लिखे हैं। दहके हुए हालात की खूबसूरत अक्कासियों का बहुत ही बड़ा कलमकार जनाब जौहर कानपुरी। अर्ज किया है कि ये गलत है कि शरपसंदों ने फिर फजाओं में जहर भर डाला। ये गलत है कि शरपसंदों ने फिर फजाओं में जहर भर डाला। ये सियासत है जिसके हाथों ने बंबई को तबाह कर डाला। ये गलत है कि शरपसंदों ने, ये गलत है कि शरपसंदों ने, ये गलत है कि शरपसंदों ने फिर फजाओं में जहर भर डाला। ये सियासत है जिसके हाथों ने बंबई को तबाह कर डाला। और चार मिसरे सुनिए कि धुएं में यूं ही नहीं डूबी बंबई की फजा। मैं कोई तमहीद बयान नहीं करूंगा, मेरा शेर बताएगा जो कुछ मैं कहना चाहता हूं। अर्ज किया है कि धुएं में यूं ही नहीं डूबी बंबई की फजा, सितम छुपाने की तरकीब की गई है। धुएं में यूं ही नहीं डूबी बंबई की फजा, सितम छुपाने की तरकीब की गई है ये। और तलाश जारी थी जिन वहशी और दरिंदों की, उन्हें बचाने की साजिश रची गई है। तलाश जारी थी धुएं में यूं ही नहीं डूबी बंबई की फजा, धुएं में यूं ही नहीं डूबी बंबई की फजा, सितम छुपाने की तरकीब की गई है ये। तलाश जारी थी जिन वहशी और दरिंदों की, उन्हें बचाने की साजिश रची गई है। उन्हें बचाने की साजिश रची गई है ये, उन्हें बचाने की साजिश रची गई है ये। ऐसी साजिश, सुनिएगा, कोई तमीज नहीं, सब आप समझते हैं। ऐसी साजिश कि कांप उठा संसार, जुल्म को हादसा बनाया गया। ऐसी साजिश के कांप उठा संसार, जुल्म को हादसा बनाया गया। एक इंसान को मारने के लिए सैकड़ों का लहू बहाया। ऐसी साजिश से कांप उठा जिंदाबाद जिंदाबाद। कांप उठा, जवाब नहीं है जबर भाई। ऐसी साजिश के कांप उठा संसार, सूरत मंदाना इजहार है। जुल्म को हादसा बनाया गया, जुल्म को हादसा बनाया गया। एक इंसान को मारने के लिए सैकड़ों का लहू बहाया गया, सैकड़ों का लहू बहाया गया। और एक चार मिसरे और भी बिल्कुल ताजा हैं, वो भी समाज फरमा ले। एक इंसान को मारने के लिए सैकड़ों का लहू बहाया गया। मेरे कत्ल का बहुत से हमारे सियासी लोग डिमांड कर रहे हैं कि इसकी जांच होनी चाहिए, तफ्तीश होनी चाहिए। ये हम बहरहाल सब अच्छे लोगों के और सच्चे लोगों के साथ हैं। और जौहर कानपुरी ये कहता है, सियासतदां, हुकूमतें, सरकारें कुछ भी कहते रहें, लेकिन जौहर कानपुरी ये कहता है कि मेरे कत्ल का राज उलझा कहां है। मेरे कत्ल का राज उलझा कहां है? मेरे कत्ल का राज उलझा कहां है कि कातिल सब इंसान की ही शक्ल में है। मेरे कत्ल का राज उलझा कहां है कि कातिल सब इंसान की ही शक्ल में है। मेरी मौत से फायदा जिनको पहुंचा वही लोग शामिल मेरे कत्ल में। मेरे कत्ल का राज उलझा
کہاں ہے؟ میرے قتل کا راز الجھا کہاں ہے؟ کہ قاتل سبنسا کی ہی شکل میں ہیں. میری موت سے فائدہ جن کو پہنچا وہی لوگ شامل میرے قتل میں ہیں. میری موت سے فائدہ جن کو پہنچا وہی لوگ شامل میرے قتل میں ہیں. وہی لوگ. یہ قومی یکجہتی کا سلسلہ، اس سلسلے سے یہ مشاعرہ ڈاکٹر وجاہت مرزا نے سجایا ہے. 4 مصرے حاضر کرتا ہوں. وقت کی ضرورت یہ بھی ہے کہ نفرتوں کے ان اندھیروں کو مٹانے کے لیے سب کو اب آئین ایک قندیل ہونا چاہیے. واہ بھائی. نفرتوں کے ان اندھیروں کو مٹانے کے لیے سب کو اب آئین ایک قندیل ہونا چاہیے. اور بن گئی ہے دشمنی ایک بوجھ ہر دل کے لیے، اب بموں کو پھول میں تبدیل ہونا چاہیے. بن گئی ہے دشمنی ایک بوجھ ہر دل کے لیے، بن گئی ہے دشمنی ایک بوجھ ہر دل کے لیے، اب بموں کو پھول میں تبدیل ہونا چاہیے. اب بموں کو پھول میں تبدیل ہونا چاہیے. اب کیا ہے کہ زخم کھا کر ستمگار کہلائے ہم. زخم کھا کر ستمگار کہلائے ہم. پھول تھے اور تلوار کہلائے ہم. زخم کھا کر ستمگار کہلائے ہم. پھول تھے اور تلوار کہلائے ہم. ساری قربانیاں رائگاں ہو گئیں. جان دے کر بھی غدار کہلائے. ساری قربانیاں رائگاں ہو گئیں. نہیں، بہت خوب، بہت خوب. کھا کر ستمگار کہلائے ہم. پھول تھے اور تلوار کہلائے ہم. ساری قربانیاں رائگاں ہو گئیں. جان دے کر بھی غدار کہلائے ہم. اس کا اسلام سے رشتہ تو نہیں ہو سکتا. اس کا اسلام سے رشتہ تو نہیں ہو سکتا جس نے عورت پہ ستم ڈھا کے قیامت کی. اس کا اسلام سے رشتہ تو نہیں ہو سکتا جس نے عورت پہ ستم ڈھا کے قیامت کی ہے. 1400 سال کی تاریخ اٹھا کر دیکھو، ہم نے جنگوں میں بھی عورت کی حفاظت کی. 1400 سال کی تاریخ اٹھا کر. اور پڑھیے جاور صاحب. اسلام سے رشتہ تو نہیں ہو سکتا. اس کا اسلام سے رشتہ تو نہیں ہو سکتا جس نے عورت پہ ستم ڈھا کے قیامت کی ہے. 1400 سال کی تاریخ اٹھا کر دیکھو، ہم نے جنگوں میں بھی عورت کی حفاظت کی ہے. ہم نے جنگوں میں بھی عورت کی حفاظت کی ہے. ہم نے جنگوں میں بھی عورت کی حفاظت کی ہے. جہاں سے تیز ہواؤں کا آنا جانا ہے، جہاں سے تیز ہواؤں کا آنا جانا ہے، نتیجہ کچھ ہو وہیں پر دیا جلانا ہے. یہ مطلب اچھا پڑا تھا. جہاں سے تیز ہواؤں کا آنا جانا ہے، نتیجہ کچھ ہو وہیں پر دیا جلانا ہے. نتیجہ کچھ ہو وہیں پر دیا جلانا ہے. اگر یہ سچ ہے میری موت تیرے ہاتھ سے ہے، اگر یہ سچ ہے میری موت تیرے ہاتھ سے ہے، تو یہ بھی سچ ہے جہنم تیرا ٹھکانا ہے. اگر یہ سچ ہے میری موت تیرے زندہ باد جوہر کانتی. اگر یہ سچ ہے میری موت تیرے ہاتھ سے ہے، تو یہ بھی سچ ہے جہنم تیرا ٹھکانا ہے. حویلی والے حقارت سے میری سمت نہ دیکھ. حویلی والے حقارت سے میری سمت نہ دیکھ. مجھے یہاں نہیں جنت میں گھر بنانا ہے. حویلی والے حقارت سے میری سمت نہ دیکھ. کیا خوبصورت پہلو ہے. جواب نہیں حویلی والے حقارت سے میری سمت نہ دیکھ. مجھے یہاں نہیں جنت میں گھر بنانا ہے. مجھے یہاں نہیں جنت میں گھر بنانا ہے. اور اگر یہ سچ ہے میری موت تیرے ہاتھ سے ہے، تو یہ بھی سچ ہے جہنم تیرا ٹھکانا ہے. عبادتوں کے لیے تو مجھے جگہ نہ بتا. عبادتوں کے لیے تو مجھے جگہ نہ بتا. میں جانتا ہوں سر اپنا کہاں جھکانا ہے. عبادتوں کے لیے تو مجھے جگہ نہ بتا. عبادتوں کے لیے تو مجھے جگہ نہ بتا. میں جانتا ہوں سر اپنا کہاں جھکانا ہے. پارسا لوگ گنہگار نکل جاتے ہیں. پارسا لوگ گنہگار نکل جاتے ہیں، اپنے غیروں کے طرفدار نکل جاتے ہیں. پارسا لوگ گنہگار نکل جاتے ہیں، اپنے غیروں کے طرفدار نکل جاتے ہیں. اے وطن اب کسے ہمدردی کہے گا، اپنے
پڑھتے رہیے گا اور پڑھیے گا جوہر صاحب مقرر ارشاد. پارسا لوگ گنہگار نکل جاتے ہیں, پارسا لوگ گنہگار نکل جاتے ہیں, اپنے غوروں کے طرفدار نکل جاتے ہیں. اے وطن اب کسے ہمدرد کہے گا اپنا؟ دھارمک لوگ بھی غدار نکل جاتے ہیں. بھائی زندہ باد. اے وطن اب کسے ہمدرد کہے گا اپنا؟